آپ نے بتانا ہے کہ عمران خان صاحب میڈم زیبا کو بتانا ہے کہ عمران خان آیا تھا اور معذرت کرنا چاہتا تھا کہ ان کی الفاظ سے کوئی غلط آ رہی ٹھیک ہے میری طرف سے فاروق صاحب آپ نے بتانا چاہیں بہت شکریہ ضرور بتا دیں ویری گڈ تھینک یو